الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ to all students. تو میں آج آپ کو پڑھانے جا رہا ہوں پراپرٹیز آف ریڈیو ایکٹیویٹیز. کل میں نے آپ کو ریڈیو ایکٹیویٹی کے بارے میں بتایا تھا اور ردرفورڈ ایکسپیریمنٹ بھی ایکسپلین کیا. تو میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں الفا ریز کے. پہلے سے پہلے اس میں تین ریز ایمٹ ہوئی تھی, الفا, بیٹا اور گاما. جو الفا ریز تھیں وہ موو کری تھیں نگیٹیولی چارج پلیٹ کی طرف, جبکہ بیٹا جو تھی پازیٹیولی چارج پلیٹ کی طرف موو کری تھی. تو میں آپ کو ان تینوں کی پراپرٹی بتا رہا ہوں, جبکہ گاما ریز بالکل اسٹریٹ گئی تھی اینڈ ڈیفلیکٹیڈ رہی تھی. سب سے پہلے میں آپ کو الفا ریز کے بارے میں بتاتا ہوں. الفا ریز ہوتی کیا ہے؟ الفا ریز اصل میں پازیٹیولی چارج پارٹیکل ہوتی ہیں اور بہت زیادہ ہیوی ہوتی ہیں. وہ ہائیڈروجن ایٹم سے چار گنا تک ہیوی ہو جاتی ہیں. وہ ہائیڈروجن ایٹم سے پازیٹیولی چارج پلیٹ ہوتی ہیں, ان کا ماس زیادہ ہوتا ہے. ان کی جو ویلوسٹی, میں آپ کو پراپرٹیز سمجھا رہا ہوں, ویلوسٹی جو ہوتی ہے الفا ریز کی وہ 1/10 آف ویلوسٹی آف لائٹ ہوتی ہے. یعنی ایک سے 10 ڈیوائڈ کر دیں پھر ہم بنے گا ہمیں ویلوسٹی آف لائٹ. جیسے ہم ایک چوتھائی ہوتا ہے, ایک دنیا ہوتا ہے, ایسے ایک دسواں حصہ, ایک چیز کا دسواں حصہ ہوتا ہے ویلوسٹی آف لائٹ کے برابر الفا ریز کا. یعنی بہت کم ہوتی ہے ویلوسٹی اور اس کی پینیٹریٹنگ پاور بھی بہت کم ہوتی ہے. پینیٹریٹنگ پاور کیا ہوتی ہے؟ پینیٹریٹنگ پاور یعنی کسی بھی چیز کے اندر سے باہر نکل جانا, گھس کے اس طرف سے باہر نکل جانا, اس چیز کو کراس کر دینا, پاس کر لینا, اس چیز کے اندر سے اپنا رستہ بنا لینا, وہ ہم پینیٹریٹنگ پاور کہتے ہیں. تو پینیٹریٹنگ پاور اس کی بہت زیادہ لیس ہوتی ہے, تو اسی وجہ سے آئونائزیشن پاور بھی زیادہ ہو جاتی ہے اس کی. کیا؟ کیونکہ اس کی اسپیڈ کم ہے. کیا کم ہے؟ اسپیڈ کم ہے اور پینیٹریٹنگ پاور بھی کم ہے. تو اس کی وجہ سے ہم اس کی اور ماس زیادہ ہے, ماس زیادہ ہے, اسپیڈ کم ہے اور پینیٹریٹنگ پاور بھی کم ہے. تو اس سے ہم یہ جو ہے لیڈرلی آئونائز کر لیتی ہے گیسز کو. افیکٹ ہوتا ہے اس کے اوپر میگنیٹ اور الیکٹرک فیلڈ کا, جیسے کہ آپ ہم نے دیکھا تھا اس پہ افیکٹ ہو گیا تھا میگنیٹک اور الیکٹرک فیلڈ کا. اس کا ماس ہوتا ہے 6.6 × 10^24, یعنی ہیوی ماس ہوتا ہے, ہیوی ماس کی ہوتی ہے بہت زیادہ. الفا ریز میں نے آپ کو سمجھا دیا. میں آپ کو سمجھاتا ہوں بیٹا ریز. بیٹا ریز کیا ہوتی ہیں بھائی؟ بیٹا ریز ایک رے ہوتی ہیں جو کنسسٹ ہوتی ہیں نیگیٹیولی چارج پارٹیکل کو کنسسٹ ہوتی ہیں. ان کا ماس کم ہوتا ہے, بہت کم ہوتا ہے ان کا ماس. اور جو ویلوسٹی ہوتی ہے بیٹا ریز کی وہ ویلوسٹی آف لائٹ کے برابر ہی ہوتی ہے. اس کے بعد میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی پینیٹریٹنگ پاور ہی بہت زیادہ ہوتی ہے, اور پینیٹریٹنگ پاور زیادہ ہونے کی وجہ سے آئونائزیشن اس کی کم پڑ جاتی ہے. اس کا ماس جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے 9 × 10^-5 گرام, یعنی ماس بھی بہت زیادہ کم ہی ہوتا ہے اس کا. اس کے بعد میں کہتا ہوں گاما ریز. گاما ریز جو ہوتی ہیں وہ کمپوزڈ ہوتی ہیں ایکس ریز سے. کیسے کمپوز ہوتی ہیں وہ؟ ایکس ریز. ایکس ریز کیا ہوتی ہیں؟ ایکس ریز بہت زیادہ پینیٹریٹنگ ویو ہوتی ہیں. ان کی ویو لینتھ بہت زیادہ کم ہوتی ہے اور فریکوینسی بہت زیادہ تیز ہوتی ہے ایکس ریز کی. تو اس کی زیادہ کمپوزڈ ہوتی ہے. تو اسی وجہ سے اس کی جو اسپیڈ ہے وہ ویلوسٹی آف لائٹ کے برابر ہی ہوتی ہے. اور پینیٹریٹنگ پاورز کی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ بس کہ ایکس ریز تو بہت زیادہ پینیٹریٹ کرتی ہیں, اس کے علاوہ بھی پینیٹریٹ کر جاتی ہے 100 times گریٹر دین ایکس ریز. بہت زیادہ گریٹر ہوتی ہے اس کی پینیٹریٹنگ پاور. اسی وجہ سے گڈ آئونائزیشن بھی نہیں کرتی ہے گیس کی نا. ہم نے دیکھا تھا یہ ریز ردرفورڈ ایکسپیریمنٹ میں فوٹوگرافک پلیٹ کو ٹچ کیا تھا, اور جس سے فوٹوگرافک پلیٹ پہ افیکٹس بھی پڑ سکتے ہیں. یہ میگنیٹک فیلڈس, الیکٹرک فیلڈ کس کوئی بھی انرجی کی سورس سے ڈیفلیکٹ نہیں ہوتی ہے, اور ان کے نو چارج پوزیشن ہوتی ہے, ان کا چارج نہیں ہوتا, یہ نیوٹرل ہوتی ہے. لوگ یہ بھی کہتے ہیں نیوٹران کے ساتھ کنسسٹ ہوتی ہے, لیکن اس کا کوئی واضح ثبوت نہیں ملتا ہے. تو ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ گاما ریز آئی ہیو نو چارج پوزیشن. تو یہ تھا میرا ویڈیو, میں نے آپ کو الفا, بیٹا اور گاما ریز کے بارے میں بتایا. اگر آپ کو پسند آئی تو لائک کر دیجیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ دیکھنے کا.